وزیر اعظم کے وفاقی مشیر برائے بین الصوبائی رابطہ و سیاسی امور رانا ثناء اللہ نے شہید کیپٹن نواب زادہ جازب رحمان کے گھر جا کے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ رانا ثناء اللہ نے اس موقع پر شہید کیپٹن نواب زادہ جازب رحمان اور ان کے اہل خانہ کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ میرے لیے یہ ایک اعزاز کی بات ہے کہ میں پاک فوج کے ایک شہید بہادر سپوت کے اہل خانہ سے مل رہا ہوں۔ ان شہدا نے اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے پاکستان کو ناقابل تسخیر بنایا۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ہم ان شہدا کا قرض نہیں اتار سکتے، ان کے بلندی درجات کے لیے دعا گو ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے مزید کہا کہ وفاقی حکومت دہشت گردی کے اس افریت کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے پرعزم ہے۔